बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, कौम आद और कौम समूद दुनिया की तारीख़ में दो ऐसी कौमें गुजरी हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेपनाह ताकत और बेपनाह क़ुव्वत से नवाजा था। इनकी ताकत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। ये कौम दुनिया की लंबी तरीन कौम थी। इनकी जैसी कौम ना इनसे पहले आई और ना ही इनके बाद। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनके जैसी किसी कौम को दोबारा पैदा नहीं फरमाया। कुरान मजीद की सूरत फजर की आयत नंबर 8 में इरशाद रब्बानी है कि इन जैसी कौम और मुल्कों में पैदा नहीं की। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम कौम समूद के बारे में बात करेंगे जो कौम आद के बाद आबाद हुई। कौम आद और कौम समूद का ज़िक्र कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुतअद्दिद मकामात पर फरमाया। नाज़रीन, कौम आद दुनिया की सबसे पहली ताकतवर तरीन कौम थी। इस कौम ने अल्लाह की नाफरमानी के और गुनाहों पर मुब्तला हो गई तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कौम पर अपना दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया और इस कौम को हलाक और बर्बाद कर दिया। इस कौम का नाम निशान सफ़ा हस्ती से मिटा दिया गया। इस तरह कौम आद की हलाकत के बाद एक दूसरी कौम मर्द वजूद में आई जिसको कौम समूद कहा जाता है। कौम समूद कौम आद की नस्ल से ही थी और यह दुनिया की दूसरी ताकतवर तरीन कौम थी। कौम आद की तबाही और बर्बादी के बाद आद के छोटे भाई समूद की नस्ल से यह कौम वजूद में आई जिसको कौम समूद कहने लगा। कौम हजर के इलाके में आबाद थी और ऐसा ऐसा ये लोग फैलते चले गए, यहाँ तक कि ये लोग मगरब और शुमाली अरब तक फैल गए। इस कौम ने अपना दारुल हुकूमत हजर को ही रखा जो कि शहर हिजाज़ से बिल्कुल करीब वाक़ है, जिसे आज मदीना साले के नाम से जानते हैं। नाज़रीन, उस वक्त की सबसे सुपर पावर कौम लसानी यानी कौम समूद थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इन पर यह ख़ास करम था। अल्लाह ने इनको बेशुमार नेमतों से भी नवाजा था। नाज़रीन, तारीख़ की किताबों में इस कौम का कद 40 हाथ बताया जाता है और इनकी औसत उम्र 900 से 1000 साल थी। ये ऐसी कौम थी जिनकी कोई बीमारी नहीं लगती थी और ना ही इनके लोग बूढ़े होते थे और ना ही इनके हाथ पाँव कमज़ोर होते थे। ये लोग हमेशा जवान तंदुरुस्त रहते। ये लोग इतना ताकतवर थे कि ये अपने हाथ से दरख्तों को उखाड़ कर लिया करते थे और उनकी नज़र तब कमज़ोर ना होती थी। नाज़रीन, कौम समूद की नुमायाँ खूबी ये भी थी, अगर कौम समूद का कोई मर्द अपनी औरत के साथ एक मरतबा बिस्तरी कर ले तो औरत एक ही बार में हमला हो जाती। ऐसी शानदार कौम जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेपनाह ताकत बेशुमार नेमतों से नवाजा था। ये कौम बड़े बड़े पहाड़ों पर रहने की शौकीन थी। ये बड़े बड़े पहाड़ों को तराश कर इसके अंदर अपनी खूबसूरत महलत बनाया करते थे, इसके अंदर ज़िंदगी बसर किया करते थे। अल्लाह ने कौम समूद को बहुत कुछ अता फरमाया था, सरसब्ज़ बगात, मीठे पानी की नहरें और पथरीली ज़मीन पर हर तरह के फल। इस कौम की आलीशान महलत इतने खूबसूरत थे कि दूर दूर से लोग सिर्फ इनके आलीशान महलत को देखने के लिए आया करते थे। नाज़रीन, कौम समूद अपने आलीशान महलत और सरसब्ज़ शादाब बगात और खूबसूरत मज़ारों और नेमतों के फरवाने की वजह से गरूर और तकब्बुर में लगी और सरकशी के नशे में धोते होकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी करने लगी। अल्लाह ताला की वैदानियत को छोड़कर अपने हाथों से तराशे हुए बुतों की पूजा करने लगे और ये बात भी बुला बैठे कुछ अर्सा पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन्हीं कौम पर इन्हीं गुनाहों की वजह से अज़ाब नाज़िल फरमाया था और इस कौम को सफ़ाती से मिटा दिया था। नाज़रीन, इस बदबख्त कौम की तरफ से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने प्यारे नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया था। चुनांचे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस कौम के बुत परस्ती से मना किया था और अल्लाह की वदानियत की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया। लेकिन कौम के सरदारों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को झूठा साबित करने के लिए इनसे मुआवज़ा तलब कर लिया। अल्लाह इस कौम के सरदार हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आज तक जो भी नबी आया वो अपने साथ कोई ना कोई मुआवज़ा लेकर आया। अगर तुम अल्लाह के सच्चे नबी हो तो हमको मुआवज़ा दिखाओ। चुनांचे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इस कौम के सरदारों से पूछा कि आप लोग कौन सा मुआवज़ा चाहते हैं। तो उस वक़्त इस कौम के सरदार कहने लगे, ये जो सामने चट्टान है इसमें से एक ऐसी ऊँटनी निकल कर आए जो गबन हो और रात ही बच्चे को जन्म दे दे और वो हम सब के लिए दूध दे और वो दुनिया की खूबसूरत तरीन ऊँटनी हो और इसके साथ साथ वो ऊँटनी ऐसी हो जिसका कोई माँ बाप ना हो। चुनांचे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इन सरदारों की बात सुनकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारगाह में दुआ की तो उनको देखते ही देखते सामने पहाड़ में से एक खूबसूरत हमला ऊँटनी निकल कर आई और आते ही उस ऊँटनी ने हसीन और जमील बच्चे को जन्म दिया। उस वक़्त इस ऊँटनी के थन दूध से भरे हुए थे और इस ऊँटनी ने इतना दूध दिया कि सब लोगों ने पेट भर कर दूध पी लिया। इसके बावजूद भी दूध वाफिर मकदार में मौजूद था। चुनांचे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का ये अजीम और शान मुआज़ा देख कर वो तमाम कौम और उसके सरदार लाजवाब हो गए। उस कौम के सरदार हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे, आए साले, ये तो सरासर जादू है। इस तरह इस कौम के बदबख्त सरदारों ने और उसकी कौम ने यह मुआज़ा देखने के बावजूद भी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने से इनकार कर दिया और इसी तरह आपने कुफ्र शिरक में उड़े रहे। चुनांचे इस कौम के कुछ लोगों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को ऊँटनों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से कहा कि ये अल्लाह की तरफ से भेजी हुई ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मुआज़ा है। अब तुम इस ऊँटनी को अल्लाह की ज़मीन में छोड़ दो और इसे किसी किस्म की तकलीफ़ ना पहुँचाना
اور نہ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دردناک عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ ناظرین، اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ بھیجی ہوئی اونٹنی اور اس کا بچہ قوم سمود کے کھیتوں میں سارا دن چرتے اور ان کے چشموں کا پانی پیتے۔ یہ معجزہ دیکھ کر قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام سے شکایت کی کہ اونٹنی اور اس کا بچہ چشمے کا سارا پانی پی جاتے ہیں اور ہم کو پینے کے لیے پانی نہیں ملتا۔ تو حضرت صالح علیہ السلام نے ان کے لیے دن مقرر کر دیا اور اسی طرح چشمے کے پانی کو بانٹ دیا۔ ایک دن اس اونٹنی کے لیے مقرر کر دیا، دوسرے دن اس چشمے کو پانی قوم سمود کے لیے مقرر کر دیا۔ ناظرین، جس دن وہ اونٹنی پانی پیتی اس دن وہ دودھ بھی زیادہ دیتی اور دودھ اتنا ہوتا کہ دن اور رات میں ختم نہ ہوتا۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، اور حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کے پانی کی باری ہے اور ایک معین دن تمہارے پانی کی باری ہے، اس کو تکلیف نہ دینا ورنہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دردناک عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ ناظرین، اس طرح کچھ ہی دنوں بعد قوم سمود اس اونٹ سے تنگ آ گئی، کیونکہ جس دن وہ اونٹنی پانی پیتی اس دن ان کے پینے کے لیے پانی نہ ملتا، اور ویسے بھی قوم سمود کے سرداروں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو ایک جادو قرار دے کر رکھا تھا۔ خیر، قوم سمود کے ایک طاقتور سردار کی بیوی جس کا نام صدوق تھا، اس عورت کی وہ انتہائی خوبصورت اور حسین و جمیل بیٹیاں تھیں۔ ان کی عمر 12 اور 14 سال تھی۔ عورت نے حضرت صالح علیہ السلام کے بیٹے کو یہ لالچ دی، اگر تم اپنے گھر میں موجود اونٹنی کو رات کے اندھیرے میں قتل کر دو تو میں اپنے دونوں بیٹیاں انعام کے طور پر تمہیں دے دوں گی۔ لیکن حضرت صالح علیہ السلام کی وہ اولاد چونکہ نیک تھی، لہذا وہ اس عورت کے اس جال میں نہ پھنسے۔ پھر اس کے بعد اس صدوق نامی عورت نے پورے قوم میں یہ اعلان کر دیا کہ جو بھی شخص حضرت صالح علیہ السلام کے اس اونٹنی کو قتل کرے گا تو میں اپنی دونوں کنواری بیٹیوں کا نکاح ان کے کر دوں گی۔ اس عورت کا یہ اعلان سنتے ہی اس قوم کے دو نوجوان جن کا نام عرب بن صالح تھا، ان دونوں بدبختوں نے مل کر صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو ذبح کر دیا۔ اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس بھیجی اونٹنی کو ذبح کرنے کے بعد قوم سمود حضرت صالح علیہ السلام سے کہنے لگی، اگر تم اللہ کے سچے رسول ہو تو وہ ہم پر عذاب نازل کرے، جس طرح عذاب سے تم ہم کو ڈراتے ہو۔ اسی طرح اس اونٹنی کو ذبح ہونے کی خبر سن کر آپ سے بے حد پریشان ہوئے اور زاروں قطار رونے لگے۔ اونٹنی کو قتل کرنے کے بعد اس قوم نے حضرت صالح علیہ السلام کو بھی قتل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ آخرکار انہوں نے اونٹنی کو قتل کر دیا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے، جس چیز سے تم ہم کو ڈراتے ہو، اگر تم اللہ کے سچے پیغمبر ہو تو اس عذاب کا ہم پر لے آئے۔ اس طرح جب وہ اپنی نافرمانی میں حد سے زیادہ بڑھ گئے اور خود ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عذاب کو طلب کر لیا تو حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود سے کہنے لگے، اب اللہ کے عذاب سے تم لوگوں کو کوئی نہیں بچا سکتا، تمہارے پاس صرف 3 دن باقی بچے ہیں، 3 دن کے بعد تم پر عذاب شروع ہو جائے گا۔ قرآن مجید کی سورت ہود آیت نمبر 65 میں ارشاد ہوتا ہے، پورے 3 دن تک اپنے گھروں میں جس نعمت سے چاہو استفادہ کرو اور جان لوگ ان 3 دن کے بعد عذاب الہی آ کر رہے گا۔ اسی طرح جب حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دردناک عذاب کی وعید سنائی تو اس قوم کے لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام کا مذاق اڑانا شروع کر دیا اور اس قوم کے لوگ حضرت صالح علیہ السلام سے کہنے لگے کہ آپ ہی بتا دیں کہ ہم یہ 3 دن شراب میں گزاریں یا شباب میں گزاریں۔ ان کی بات یہ سن کر حضرت صالح علیہ السلام نے کہا، میں سچ کہتا ہوں۔ تم قوم سمود نے کہا، تو پھر اس عذاب کی علامت بتاؤ۔ تو حضرت صالح علیہ السلام فرمانے لگے، پہلے 3 دن تمہارے چہروں کا رنگ زرد ہو جائے گا اور دوسرے دن تمہارے چہروں کا رنگ سرخ ہو جائے گا اور تیسرے دن تمہارے چہرے سیاہ ہو جائیں گے اور چوتھے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دردناک عذاب تم پر مسلط ہو جائے گا۔ لیکن اس قوم پر اس بات کا کوئی اثر نہ ہوا اور وہ اسی طرح اپنی نافرمانی میں مبتلا رہے۔ پھر حضرت صالح علیہ السلام کے حکم کے مطابق تیسرے دن ہی ایسا ہی ہوا۔ جب ان کے چہرے کالے ہو گئے تو اپنے کالے چہرے دیکھ کر وہ قوم ڈرنے لگی اور ایک دوسرے سے کہنے لگی، نہ جانے کون سا دردناک عذاب ہم پر نازل ہوگا۔ چوتھے دن ایک زوردار اور خوفناک چیخ آسمان سے نکلی، جس چیخ کی وجہ سے تمام قوم سمود کانوں کے پردے پھٹ گئے، ان کے دل جیسے باہر آنے لگے اور روحیں جسموں کو چھوڑنے لگیں۔ چند ہی لمحوں میں وہ لوگ جہاں جہاں پر موجود تھے وہیں اپنی اپنی جگہ پر اوندھے منہ کے گر گئے اور تڑپ تڑپ کر سب ہلاک ہو گئے۔ قرآن مجید کی سورت ہود آیت نمبر 67 اور 68 میں ارشاد ہوتا ہے، ظالموں کو یہ آسمان نے گھیر لیا، اس طرح کی یہ چیخ نہایت سخت اور وحشت ناک تھی، اس کے اثر سے وہ سب کے سب گھروں میں ہی زمین پر گر کر مر گئے اور اس طرح مرے ہوئے نابود ہوئے اور ان کے آثار مٹ گئے، گویا وہ اس زمین پر کبھی رہتے ہی نہیں تھے۔ پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسا شدید زلزلہ بھیجا جس زلزلے کی وجہ سے ان کے گھروں کو انہیں پر گرا دیا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، اور جب ہمارا حکم آ گیا تو اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا اور اس دن کی رسوائی سے محفوظ رکھا۔ بے شک تمہارا پروردگار بہت طاقتور ہے اور زبردست ہے۔
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم کے گھروں کے نشانات کو آج بھی باقی رکھا ہے تاکہ لوگ عبرت حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بعد آ جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق اور طاقت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھ کر شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔